اب میں اس محفل کو مزید گرمانے کے لیے اس پت جھڑ کی فضا کو بہار کی فضا میں تبدیل کرنے کے لیے میں دعوت دینے لگا ہوں مداح صحابہ و اہل بیت سناخان مصطفیٰ ثانی ابو بکر مدنی میری مراد جناب محمد اسامہ صاحب ہیں ان سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اپنا کلام پیش کر کے اس پتجھڑ کی فضا کو بہار کی فضا میں تبدیل فرمائیں آئیے اس بابرکت اور بارونق محفل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں کا ذکر کر وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم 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 ارفع اعلی نام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا ارفع اعلی نام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا ذکر ہے صبح شام تیرا ذکر ہے صبح شام تیرا ذکر ہے صبح شام تیرا لا الہ الا اللہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کو بلند کر دیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم ذات ہے تیری لا محدود ہر شے میں ہے تو موجود ذات ہے تیری لا محدود ہر شے میں ہے تو موجود ہر شے میں ہے تو موجود ایک تو ہی سب کا معبود ایک تو ہی سب کا معبود لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پھولوں کی مہکار میں اللہ چمن میں لالا زار میں اللہ چڑیوں کی چہکار میں اللہ مسجد کے مینار میں اللہ غازی کی تلوار میں اللہ اپنوں میں اغیار میں اللہ دن میں اللہ نگر میں اللہ گھر میں اللہ باہر اللہ شجر میں اللہ اثر میں اللہ منزل میں اور سفر میں اللہ منزل میں اور سفر میں اللہ تاروں میں اور قمر میں اللہ تاروں میں اور قمر میں اللہ صدیق اور عمر میں اللہ حضرت شیخین رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کے دیوان ہیں میں دوبارہ یہ الفاظ کہوں گا جو شیخین کا دیوانہ ہے بلند آواز سے سبحان اللہ میرے ساتھ کہے گا تاروں میں اور قمر میں اللہ تاروں میں اور قمر میں اللہ صدیق اور عمر میں اللہ صدیق اور عمر میں اللہ عثمان و حیدر میں اللہ عثمان و حیدر میں اللہ قرآن کی تفسیر میں اللہ قرآن کی تفسیر میں اللہ صبر میں اور شبیر میں اللہ صبر میں اور شبیر میں اللہ اکبر کی تنویر میں اللہ اکبر کی تنویر میں اللہ آمن
آمن کی تقدیر میں اللہ آمن کی تقدیر میں اللہ عائشہ کی تطہیر میں اللہ اما عائشہ کے بیٹے کا عائشہ کی تطہیر میں اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم